سامعین کرام، ہم آپ کو فیکٹ پرو کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہمارے اسٹوڈیو میں مغل صاحب تشریف لے کے آئے ہیں اور ان کے لیے الوی صاحب آپ بہت اچھا ایک گیت پیش کریں گے۔ تو جی مغل صاحب، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی، میں تمام سننے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور خصوصی طور پر الوی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا، اور میں امید کرتا ہوں کہ ان کا گیت میرے تمام سننے والوں کو بہت پسند آئے گا۔ شکریہ جی الوی صاحب۔ السلام علیکم، میں مغل صاحب کا بڑا فین ہوں اور ان کی بانسی کے مطلب میں بڑی بڑی محنت کرتے ہیں، اور ان کو ایک میں گیت پیش کر رہا ہوں مغل صاحب۔